السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، تنغانا أما سين كنيا چوسن نيكو بيبو نباري تفسير معرف القرآن چنما حديث دبوكو جيتا تاري أبو هريرة رضي الله تعالى نركنيغا أري حديث كو سنبيان داري تمانو مياجي صلى الله عليه وسلم أميشي ري قرآن چنو ميا تيما قرآن چنو ميا يه سورة بقرة ري ما آيات آيات شي ري أري آيات ها قرآن چنو ميا يه آيات توري آلو يه خونزون شي ري أجي ايما أري آيات كو پامي أري ايما شيطان نيما موبو بے ایمہ اری آیت کو پھا میں اری اینگا نی شیطان گا توپی میں اری آیت ہا آیت و کرسی پھی دے ارو نیزیں ایمہ آیت و کرسی پھا دے لی تھا گو ٹھا با نو دا حدیث ہوتیا مانا شی رے اچندو گا فرض نماز پھا پی رہی آیت و کرسی پھا میں سوئیں ایری لو جنت جا بو تو موت دانے اہاں تا پھی نیلے میں سولو جناگا اری پوکو کوئلوں دوارا نے ربی آئینے اللہ تو کو جنت کو چیمی میں ارا فرض نماز پھپی رہی پھپی رہی آیت و کرسی کو پھد علی تھا گو تھا اری تہ میں تفسیر معرف قرآن چنما نو دا حدیث صدب بولا شیرے ابو دردار کینی گا اری حدیث کو سی بیان تھا رہے اچین تو گا منن ینی سورہ توبہ نو سو آیت کو کھنے چین پھا میں تو یہ لوگا حرمیا آلو گو اللہ حلوے کوان لو پی میں تو یہ اکھے کھیرے آلو تو یہ الو کہنے آلو گو اللہ حلوے کوان لو پی میں سورہ توبہ نو سو آیت لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم فإن تولوا فقل حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم دی آیت کو منے نیا کھنچے پھدے علی تھا گو تھا با نو دا ابو داو چنما ترمیدی چنما نسائی چنما حدیث و دبو لاشی رے تمانو میں اچی صلی اللہ علیہ وسلم امیشی رے اچنتو کا منن یعنی سورہ قل ہو اللہ احد سورہ قل اعوذ برب الفلق سورہ قل اعوذ برب الناس کو پھتے لی تھا گو تھا میں ایری لو تو اللہ خالو نو پارے دبو گا اکھا کہہ رہی بھی بلا رہی آلو گا نے اللہ تو گو تھیں دینو مولی میں تمانو میاچی نو دا حدیث و دیاما تمانو میاچی صلی اللہ علیہ وسلم امیشی رے سورہ توبو ایری سورہ توبو ہارے تورا چانے مالے شی رے زبور چانے مالے شی رے انجل چانے مالے شی رے قرآن چانو میاٹے مالے شی رے چینجی لی جنزلو ما ایری سورہ توبو کو اللہ چابی را رے اچندو گا ایری سورہ کو پھمے بے بلا رے آلوں گا نے اللہ پیشا بھی میں دی سورہ توبو کو تمانو امیشی رے ای آوے نے کاما دی سورہ توبو کو پھپی رو اید علی تھا گو تھا با ایری سورہ توبو کا سورہ قل ہو اللہ احد یہ سورہ قل اعوذ برب الفلق یہ سورہ قل اعوذ برب الناس یہ صحابی عقبہ بن عامر میں شیرے تمانو تھانگا نے دی حدیث کو چابی رے گا نی دی عمل کو چنو گا برو ما مسومو برو ما چنو گا دی سورہ دی عمل کو ملو پہنے ایک لائی دی سورہ مشی گئے بھو ایرو نیا گو ایہا وینے کاما دی سورہ تومو گو پھا پی رو لفوا پو ما ماں مو پی رو کوئی کھانا کو تکو لوگو پتا پی رو ایدے لی تھا گو تھا و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.